अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल हैं? सब कैसे हैं जनाब? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? तो जल्दी से कह दीजिए अल्हम्दुलिल्लाह, हम सब ठीक हैं। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और जनाब हम कौन सी क्लास शुरू करने वाले हैं? बिल्कुल ठीक, उर्दू की क्लास। और आज उर्दू की क्लास में हम क्या काम करेंगे? उर्दू की पिछली क्लास में क्या काम किया था जनाब? उर्दू की पिछली क्लास में मैंने आपको जो हमारी किताब का सबक नंबर 12 है, जिसका नाम है सौती आलूदगी, ये पूरा पढ़ के सुनाया था। इसके बारे में हमने बातचीत भी की थी, किस तरह सौती आलूदगी मुतासर करती है, किन बीमारियों का बाइस बनती है, ये सारी बातें हमने इसमें पढ़ी थी और बातचीत भी की थी इन पे। तो सबक पढ़ के तो मैं आपको सुना चुकी हूँ। आज की क्लास में हम क्या करने वाले हैं? आज की क्लास में हम ये काम करेंगे कि आज मैं और आप मिलके इस सबक की पढ़ाई करेंगे, ठीक है? यानी रीडिंग करनी है आज हमें। तो तैयार हैं आप सब रीडिंग के लिए? शाबाश। तो जल्दी से बुक ओपन कर लीजिए और निकाल लीजिए पेज नंबर 57। जो हमारा सबक है ये मौजूद है पेज नंबर 57 और 58 पे। तो हम मिलके फिर इसकी पढ़ाई शुरू करते हैं। बुक ओपन हो गई? गुड। अब कैसे पढ़ेंगे? बिल्कुल सही, हम पढ़ते ऐसे हैं कि मैं पढ़ती हूँ, आप फिंगर रखेंगे और मेरे साथ साथ आप रीडिंग करते जाएंगे। तो चलें फिर स्टार्ट करें। बुक सबकी ओपन हो गई है? शाबाश। तो चलें, सबसे पहले आप पढ़िए मेरे साथ सबक का नाम। क्या लिखा हुआ है यहाँ? कराची में ट्रैफिक के शोर की वजह से सौती आलूदगी। ठीक है, चलें अब आगे पढ़ते हैं। साथ साथ पढ़ना है आपने, ठीक है? इस दुनिया में अल्लाह ताला की तमाम मखलूक़ात में से सिर्फ बनी नौए इंसान को ये सलाहियत हासिल है कि वो मुख्तलिफ़ तरीक़ों से नाकाबिले बर्दाश्त शोर पैदा करके अपने माहौल को ख़राब कर सकता है। आगे पढ़िए। किसी भी इंसान या मशीन की ऐसी आवाज़ जो माहौल के सुकून को ख़राब करे, शोर के ज़ुमरे में आती है। और ये शोर नींद, आराम, तफरीह, काम और मवासलाती निज़ाम में खलल अंदाज होता है। ये कोई राज की बात नहीं है कि शोर से किस किस्म के ख़तरात लाहक होते हैं, और इसमें भी कोई शक नहीं है कि बहुत ज़्यादा शोर से इब्तिदा में तो झुंझलाहट के असरात ज़ाहिर होते हैं, मगर बाद में इसका नतीजा आर्जी या मुकम्मल तौर पर क़ुव्वत समाअत से महरूमी की सूरत में निकलता है। कई मुतालों से ये साबित होता है कि शोर से इंसान के दिलो दिमाग और नफ्सियात पर बुरे असरात पड़ते हैं। ये हकीकत है कि मुस्तकिल शोर से इंसान हाई ब्लड प्रेशर के अलावा गुर्दों के अमराज, खून में ऑक्सीजन और प्रोटीन की कमी और इस जैसे दीगर अमराज में मुब्तला हो जाता है। मगर शोर का सबसे ज़्यादा नुकसान इंसान की क़ुव्वत समाअत ही को होता है। कराची पाकिस्तान का सबसे बड़ा, इंतहाई बारौनक और मसरूफ़ तरीन शहर है। इसकी आबादी अंदाज़न 1.5 करोड़ है और तकरीबन 50 लाख गाड़ियाँ
اس کی سڑکوں پر روز دوڑتی ہیں۔ یہ کوئی حیرت کی بات نہیں ہے کہ یہ شہر بے قابو ٹریفک کے شور کا روز سامنا کرتا ہے، جو کئی اقسام کی گاڑیوں کا ہوتا ہے، جیسا کہ موٹر سائیکل، رکشہ، کار، ویگن، منی بس، بس، ٹرک، ٹریکٹر، واٹر ٹینکر، بلڈوزر اور مشینوں کی آمد و رفت وغیرہ۔ ہم نے کراچی کی 2 بڑی شاہراہوں کو منتخب کیا، اور وہ اس لیے کہ روز اپنے کاروبار یا ملازمت پر جانے اور گھر واپس آنے والے مسافر زیادہ تر ان 2 سڑکوں کو ہی استعمال کرتے ہیں۔ اس سے ہمارا مقصد یہ تھا کہ ہم ٹریفک کے شور کے درجات کا ان لوگوں کی صحت اور قوت سماعت کو لاحق خطرات کا بین الاقوامی معیار کی روشنی میں تعین کریں، جن کا یہ لوگ سامنا کرتے ہیں اور اب تک اس سے بے خبر ہیں۔ چلیں اب آگے پڑھیں۔ اب آ جائیے پیج نمبر 58 پہ۔ یہاں لکھا ہے اشیاء اور طریقہ کار۔ یہ ایک بڑی باریک بینی سے کیا گیا تفصیلی مطالعہ ہے، جو کراچی کے مختلف علاقوں میں پوری احتیاط کے ساتھ منتخب کردہ 6 مقامات پر اگست 2008 کے آخری ہفتے میں لگاتار 6 کام کے دنوں میں کیا گیا۔ جن جگہوں پر یہ کام ہوا وہ یہ ہیں: ایم اے جناح روڈ پر 3 مقامات، گرو مندر، کے ایم سی بلڈنگ کے سامنے اور میری ویدر ٹاور کے پاس۔ اس کے علاوہ شاہراہ فیصل پر شاہ فیصل کالونی کے سامنے اور ملیر روڈ پر۔ اس کے علاوہ ایک نیا آباد ہونے والا رہائشی علاقہ پائنیئر فاؤنڈیشن فیز 2، جس کے دونوں اطراف 200 فٹ چوڑی روڈ ہے، مگر یہاں ٹریفک کم ہوتا ہے۔ ٹریفک کے شور کی بلندی کو جانچنے کے لیے دن میں 1 سے 2 بجے کے درمیان اور رات میں 10 سے 11 کے درمیان کراچی کے 2 خاص مقامات پر مزید 2 دن صرف کیے گئے۔ اس کے لیے 2 بڑی سڑکوں ایم اے جناح روڈ اور شاہراہ فیصل کا انتخاب کیا گیا۔ اس مطالعے میں ہوائی جہازوں کا شور، ریلوے اسٹیشنوں کا شور، آوازیں لگا کر چیزیں بیچنے والوں کا شور اور بسوں وغیرہ میں بجنے والی موسیقی کا شور شامل نہیں ہے۔ اس مطالعے میں صرف ان سڑکوں پر چلنے والے ٹریفک کے شور کی جانچ کی گئی ہے۔ چلیں جی، آج کی ریڈنگ ہم یہیں پہ روک لیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اب آپ نے کیا کام کرنا ہے؟ ایک تو ریڈنگ کی بہت اچھی پریکٹس کرنی ہے، ٹھیک، یعنی بہت اچھی مشق کرنی ہے پڑھائی کی۔ اس کے علاوہ کچھ الفاظ ہم انڈر لائن کر لیتے ہیں۔ پہلے تو جلدی سے انڈر لائن کیجئے میرے ساتھ۔ سب سے پہلے لفظ پیج نمبر 57 پہ دیکھیے، بنی نوع انسان، بنی نوع انسان۔ اس کے بعد کیجئے صلاحیت، صلاحیت۔ پھر انڈر لائن کیجئے ناقابل برداشت، ناقابل برداشت۔ اس کے بعد آپ انڈر لائن کر لیجئے زمرے، زمرے، ٹھیک۔ پھر آپ کیجئے خطرات، خطرات۔ اس کے بعد انڈر لائن کر لیجئے محرومی، محرومی۔ پھر انڈر لائن کر لیجئے نفسیات، نفسیات۔ اس کے بعد آپ انڈر لائن کر لیجئے آمد و رفت، آمد و رفت۔ اور پھر آپ انڈر لائن کر لیجئے ملازمت، ملازمت۔
ٹھیک، تو اب آپ نے یہ کام کرنا ہے کہ آپ کو جو ورڈز، جو ان الفاظ کو ہم نے انڈر لائن کیا ہے ابھی، ان کی لکھنے کی بہت اچھی سی مشق کرنی ہے، اور ساتھ ساتھ ریڈنگ کی پریکٹس کرنی ہے، اور پھر ریڈنگ کی ایک وائس ریکارڈنگ بنا کے اپنی ٹیچر کو بھیجنی ہے. ٹھیک، تو آپ یہ سارا کام کیجئے مکمل. میں آپ سے ملتی ہوں انشاءاللہ اگلی کلاس میں. اللہ حافظ.